बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। जनरल बाजवा साहब ने जी बाकायदा तौर पर अमेरिका के दबाव में आने के बाद ऐसे बहुत से काम किए और इस बात की गवाही कोई और नहीं मौलाना फजलुर रहमान साहब दे रहे हैं। और मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब भी जो कह रहे थे वही अब मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं कि हुकूमत मेरी थी, चला कोई और रहा था, काम मेरे थे, कर कोई और रहा था। लेकिन बहरहाल बाकायदा तौर पर इस बात की अब तायद होती हुई नजर भी आ रही है। इसकी तफसील मैं आपको बताऊंगा, हैरान हो जाएंगे जी। वाकई सही मायनों में तहलका खेज इंकशाफात हैं। सैफर वगैरह की तमाम की हकीकतें खुलती हुई सामने नजर भी आ रही है जी। और आज एक और हल्का भी खुल गया, उसकी तफसील बतानी है। और हल्का भी उस जगह का है, कुरम एजेंसी का। और सुप्रीम कोर्ट में आज उसकी समाअत है। और काजी साहब, जी हाँ, वो खुद खत लिख के फंस गए और बहुत बुरे तरीके से फंसे। रही बात उस बूढ़ी अम्मा की जो अब खुद मजहमत का इस्तारा बनी हुई है, उसकी भी कोई तफसील बतानी है। आज DGISI, जी हाँ, नदीम अंजुम साहब का आखिरी दिन और नए DGISI आसिम मलिक, डॉक्टर आसिम मलिक का पहला दिन है। ये दिन किस चीज़ की गममाजी करता है, इसकी भी डिटेल बता, अहम व्लॉग, इसको मिस नहीं कीजिएगा। और तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले बात जी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे करने वाली जो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने की, क्योंकि उसको जिस तरह डिग आउट किया जाए बहुत सी चीज़ें हैरान कुछ सामने आ रही है और वो बात करना ज़रूरी भी है। उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के बयानिए को बहुत तकवीत मिलती है और PTI क्लेम कर रही है इसको बाकायदा तौर पर। और क्लेम ना करने की कोई वजह बनती भी नहीं, क्लेम करना बनता है। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि मैं जनरल बाजवा को मैंने रोका था कि फाटा का जो इंजमाम है वो ना करें, अभी ये मुनासिब वक्त नहीं है। मौलाना साहब कहते हैं, जनरल बाजवा साबिक आर्मी चीफ ने उनसे ये कहा कि हम कुछ नहीं कर सकते, फाटा का इंतजाम होकर रहेगा क्योंकि ये हमारे ऊपर अमेरिका का दबाव है। यानी आप इससे अंदाज़ा लगा लें अमरीकी दबाव का ये इंकशाफ जो है इस बारी मौलाना फजलुर रहमान साहब कर रहे हैं। इससे पहले वो जनरल बाजवा साहब से GHQ में मुलाकात, सियासी जमातों की मुलाकात और गए हुए दबाव और सारी अरेंजमेंट से मुतलिक तो वो पहले बयान दे भी चुके हैं। लेकिन अब वो बाकायदा तौर पर अमरीकी मदाखलत, अमरीकी प्रेशर जो जनरल बाजवा साहब को होता था उससे मुतलिक बता रहे जी। और बड़ी बात है जी, ये बहुत बड़ा इंकशाफ है मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से कि जनरल बाजवा ने कहा कि मुझ पर अमरीका का दबाव है। और इमरान खान साहब भी तो यही कहते थे ना सर। वो क्या कहते थे इमरान खान साहब? वही कहते थे कि अमेरिका ने जनरल बाजवा साहब को कहा था कि इमरान खान को हटाओ, इसकी हुकूमत खत्म करो। सैफर जनरल बाजवा साहब के लिए आया था, यही बात कह रहे थे ना इमरान खान साहब। तो मौलाना साहब भी यही कह रहे हैं कि जनरल बाजवा ये कहते हैं कि मैं अमेरिका का, मुझ पर बहुत दबाव है। इमरान खान साहब भी ये कह रहे हैं कि अमेरिका ने जनरल बाजवा को ये कहा था इमरान खान को हटाओ। तो और क्या रह जाता है? और इमरान खान साहब ये कहते हैं जो कुछ भी हुआ, रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, सब कुछ अमेरिका के कहने पर हुआ। पाकिस्तान के अंदर उसके मौक़ात थे, वो जनरल बाजवा साहब को इसमें शामिल करते हैं। वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान साहब ने कहा हुकूमत मेरी थी, चला कोई और रहा था। तो भाई फाटा के इंतजाम का फैसला जनरल बाजवा साहब करने वाले कौन से होते हैं? कौन होते हैं? वज़ीर आज़म इमरान खान है। तो ये फैसला तो इमरान खान साहब को करना चाहिए था। तो इमरान खान साहब किधर थे? तो बात उनकी दुरुस्त हुई ना, हुकूमत इमरान खान साहब की थी लेकिन चला कोई और रहा था। और इस बात का इमरान खान साहब खुद बता भी चुके हैं। और मौलाना फजलुर रहमान और मौलाना फजल साहब ये दोनों बातें साबित कर रहे हैं हुकूमत इमरान खान की थी, चलाओ कोई और रहे थे, अमरीकी दबाव बाजवा साहब के ऊपर आता था और बाजवा साहब वो तमाम काम करते थे। ठीक है जी। PTI को एक बहुत बड़ा बयानिया मिला हुआ जी मौलाना फजलुर रहमान साहब की शक्ल में, और वो इस पर अच्छा खासा सही मानों में प्ले भी कर रहे हैं और करना चाहिए भी उन्हें। उन्हें करना चाहिए भी। जिन नाकर्दा गुनाहों की सज़ा इमरान खान साहब को मिली है ना, उन नाकर्दा गुनाहों की सज़ा इसी बयानी पर मौलाना फजलुर रहमान साहब को भी दे। अगर वो झूठ थे तो ये भी झूठ है। नहीं तो दो गवाहियां तो काफ़ी हैं और बहुत तगड़ी गवाहियां ही हैं। इधर एक और अहम डेवलपमेंट भी हुई है, होने जा रही है। आपको पता रिकाउंटिंग में सीटें सूटें ज़रा देनी है उनको, ताकि इधर 63A का फैसला है, इधर कुछ और मामला तो एक 2/3 मेजोरिटी और आइनी तरमीम जो है, जो सियासत के लिए नहीं है, जो हुकूमत के लिए नहीं है, एक ख़ास मखसूस एजेंडे के लिए, कुछ ख़ास जगहों को, हिस्सों को, कॉरिडोर्स को मजबूत और पावरफुल करने के लिए जो है, तो वो तो तमाम चीज़ें सारी बातें ये हो रही हैं। तो नून लीग को निश्चित दिलाई जाएंगे, को फ्रंटमैन वही बने में सफर। NA-37 कुरम में जी रीकाउंटिंग का केस है, समाअत के लिए मुकर्रर हो गया है। बेंच को देखते तो जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब बेंच पे शामिल हैं। 3 अक्टूबर को इसकी समाअत होनी है
اور 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ مجلس وحدت المسلمین کے رہنما تھے حمید حسین یہاں کامیاب کرائے پائے تھے، اور یہ نشست بھی حکومتی اتحاد کو ملنے کا امکان ہے کیونکہ بینچ کو دیکھتے ہوئے پیش گوئی کی جا رہی ہے۔ کورٹ رپورٹر اس بات کی پیش گوئی کر رہے ہیں۔ قاضی فائز صاحب نے ایک عدد خط لکھا تھا، بلکہ انہوں نے خط لکھا اور بلکہ جواب دیا تھا اس کے اوپر، اور یہ جواب جو انہوں نے دیا تھا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے خط کا کہ بھائی جسٹس منیب کو کیوں نکالا اور ان کو کمیٹی میں کیوں شامل نہیں کیا، تو شامل نہ کرنے کی وجہ جو قاضی فیصل صاحب نے اس خط میں لکھی تو سب سے بڑی وجہ جو سب سے بڑا جواز پیش کیا تھا وہ یہ تھا کہ جسٹس منیب اختر صاحب بدتمیز ہیں، وہ ساتھی ججوں سے بدتمیزی کرتے ہیں، ساتھی ججوں سے بد کلامی کرتے ہیں، اور سینئر صحافی رپورٹر ہیں جی حسنات ملک صاحب، انہوں نے بالکل ایک ڈفرنٹ چیز بتائی اور اس پہ حقیقت ہے، ٹھیک ہے، میں اس میں 100% حقیقت کہتا ہوں ہے۔ حسنات ملک صاحب کہتے ہیں کہ جسٹس منیب کے رویے کی شکایت کرنے والے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، جسٹس منیب اختر کے رویے کی شکایت کرنے والے، اس رویے کی وجہ سے ان کو کمیٹی سے نکالنے والے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی خود عمر عطا بندیال صاحب سے تلخ کلامی ہوئی، اپنے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب سے ان کی تلخ کلامی ہوئی، جوڈیشل کمیشن میں اس وقت کے وزیر قانون فروغ نسیم سے ان کی تلخ کلامی ہوئی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، سابق جسٹس جسٹس مشیر عالم سے ان کی تلخ کلامی ہوئی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، سابق جسٹس جسٹس گلزار احمد سے تلخ کلامی ہوئی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، جوڈیشل کمیشن میں بار کونسل کے نمائندے تک نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جذباتی ہو جاتے ہیں، ان کے اب یہ حالت ہے ان کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کنڈکٹ سے متعلق ان کی اپنی فرٹرنٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ جذباتی ہو جاتے ہیں، بدتمیز تو وہ ہیں تو وہ جذباتی بھی بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ ویسے اگر اس پیمانے پر کسی کو کمیٹی سے نکالنا ہے جس پیمانے پر رکھ کر جسٹس منیب کو کمیٹی سے نکالا گیا، اور بیسیکلی آپ کو پتہ ہی ہے من پسند بینچز اور کیس فیس یہ 63A وغیرہ یہ سب لگنے ہیں، تو حقیقت تو یہ ہے، لیکن میں آپ کو صرف پیمانہ بتا رہا ہوں حسنات ملک صاحب کا، تو اس پیمانے میں تو سب سے پہلے قاضی فائز صاحب پورے اترتے ہیں، تو قاضی فائز صاحب کو تو دوڑنے کی جگہ نہیں ملتی، اس پیمانے پہ رکھے تو قاضی فائز صاحب کو اس بینچ میں بیٹھنا نہیں بنتا، اس کمیٹی کا حصہ بننا نہیں بنتا، یہ حسنات ملک صاحب بتا رہے ہیں۔ ادھر راولپنڈی میں آپ کو پتا ہے جو 2 دن پہلے معاملات ہوئے، جس طرح احتجاج ریکارڈ ہوا، پھر FIR پہ FIR درج ہوئی جس میں عمران خان بھی تھے، مقامی قیادت بھی تھی، گرفتاریاں بھی ہوئیں، سمابیہ راہب بھی گرفتار ہوئی، دیگر لوگ بھی گرفتار ہوئے، ان گرفتاریوں میں ایک 80 سالہ بوڑھی اماں کو بھی گرفتار کیا گیا تھا اور ان پر دہشت گردی کا مقدمہ بنایا، 80 سالہ بوڑھی عورت کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ بھی بنا، روشن بی بی ان کا نام، اور مزے کی بات عدالت نے ان کا ریمانڈ بھی دیا جسمانی، اور وہ سمابیہ طاہر کے سیل کے اندر موجود بھی ہیں۔ یہ 80 سال کی خاتون ہے سر جس کو نہیں چھوڑا گیا، 80 سال کی خاتون، اور اس پہ دہشت گردی کا مقدمہ ڈالا جی، وہ اماں اب یوں کر کے وکٹری کا نشان بنا کے نا خود مزاحمت کا ایک استعارہ بنی ہوئی ہے جی، پتہ نہیں حکومتی مشیر، حکومتی وزیر کتنے نکمے اور نالائق ہیں کہ ایک ان کی جو موو ہے نا وہ پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کو ان کو ہر لحاظ سے ایک تمنگری طاقت دیتی ہے، اور ایک نئی بلا حکومت کے لیے بدنامی کے داغ کی شکل میں ان کے ماتھے پہ جھومر کی طرح سجا کے رکھ دیتی ہے۔ میں حیران ہوں یہ کیا ہے، 80 سال کی عورت کو دہشت گرد بنا دیا یار، وہ ماں ہے یار، کیا ہو گیا بھائی، وہ ماں ہے یار، کچھ شرم کریں یار آپ یہ سب تو ہو رہا ہے۔ آج کی کچھ کٹ اینڈ ریزر خبروں میں آپ کو بتاؤں تو سب سے پہلے آج کا دن عدالتی معاملات کے حوالے سے اہم ہے، آئینی ترمیم کے حوالے سے 63 کی تشریح کا آج کیس ہے جی، اور 5 رکنی بینچ سے قاضی فائز صاحب اس کی خود سبرائی کر رہے ہیں، اور باقی جسٹس منیب صاحب اور دیگر لوگ موجود ہیں، دیکھیں جسٹس منیب آج بینچ میں بیٹھتے کہ نہیں بیٹھتے، اور اہم چیزیں شروع ہونے جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ الیکشن ٹریبیونل کا کیس سپریم کورٹ نے کرنا ہے جس میں 4 جج الیکشن کمیشن کے 4 جج ہائی کورٹ کے، آج بڑے زبردست قسم کا ہے، اس کی تشریح میرٹ پہ کروانے کے لیے درخواست دی گئی ہے، تو آج اس کا فیصلہ ہے جی۔ آج DG ISI جسٹس جنرل ندیم انجم صاحب کا آخری دن، میں خیال ہے کل وہ ہو بھی گیا آخری دن، تو آج بہرحال آفیشیلی ٹرانسفر کیا جائے گا وہ جو سیٹ ہے ISI کی، پاکستان کی سب سے پریمیئر ادارے کی، سب سے بڑے جسے کہتے ہیں نا حساس ترین ادارے کی، تو آج نئے DG ISI ڈاکٹر ہیں جی، ظاہر PhD ہیں، PhD ڈاکٹر جنرل عاصم ملک وہ عہدہ سنبھالیں گے، اور اب دیکھتے ہیں اسٹریٹجی کیسے بدلتی ہے، کیونکہ 15 دن تو ان کو لگیں گے بریفنگ لینے میں کہ کون کیا کیسے کہاں کدھر کون سا کام ہو رہا ہے، یہ سب چیزیں
اور دیکھیے سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ امتحان کیا ہے دیکھیں، سب سے بڑا سوال ہوگا سب کی نظر میں کہ عمران خان صاحب ماضی میں، اب تو نام نہیں لیتے، ماضی میں کچھ افسران کے نام لیتے تھے اور نام لے لے کے بتاتے تھے کہ یہ ان کاموں میں انوالو ہے، ان سے یہ گلا شکوہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں نئے جو ڈی جی آئی ایس آئی ہے، وہ ماضی کے جو افسران جن کا نام عمران خان صاحب لیتے تھے، وہ ان کو اپنی ٹیم کا حصہ رہنے دیتے کہ نہیں رہنے دیتے، یہ ایک بہت بڑی وجہ ہوگی جاننے کی۔ یہ باقی ادارہ تو ادارے کی اسٹریٹجی سیم رہتی ہے، مگر یہ جتنی بڑی پوسٹ ہے، اس پوسٹ کے اوپر یہ بلیو کیا جا سکتا ہے کہ اگر چاہیں تو پالیسی چینج کرنے میں بہت بڑا اور اہم کردار ان کا ہو سکتا ہے، مگر یہ باتیں اگلے 15 دن بعد ہی پتہ چلیں گی۔ لیکن آج کا دن اہم ترین تعیناتی کے اوپر ڈیفینیٹلی ایک بڑا دن ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔